अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब्र कैसे आता है? हम सोचते हैं कि सब्र करने का मतलब ये है कि अब हम रो नहीं सकते, चीख नहीं सकते, शिकवे शिकायतें नहीं कर सकते, कमज़ोर नहीं हो सकते। लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो मायने हमें सब्र के बताए गए हैं, ये सारे मायने गलत है। सब्र का मतलब ये नहीं है कि आप ये इंसानी काम नहीं कर सकते। आप इंसान हो, आपने रोना भी है, चीखना भी है, शिकवा भी करना है और आप कमज़ोर भी हो सकते हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना सा है कि जब सब्र करते हैं तो ये सारे काम आप सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के सामने करते हैं। आप रोते भी अल्लाह के सामने हैं और शिकवा भी अल्लाह से करते हैं। इसीलिए ज़ब्त ऐसा नहीं करना कि इंसान रहना ही मुश्किल हो जाए। अगर आप ऐसा करेंगे तो सब्र आपके लिए नामुमकिन हो जाएगा और आप टूट जाओगे। दोस्तों, सूरह अल मुदस्सिर की आयत नंबर 7 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और अपने रब के लिए सब्र करो। हमें सब्र कब नहीं आता? जब हम सब्र अपने रब्बे ताला के लिए नहीं करते। और अपने रब के लिए सब्र करना क्या होता है? दोस्तों, अपने रब के लिए सब्र ऐसे किया जाता है कि जैसे कि तेज़ आंधी ज़दा तूफ़ान में भी डट कर खड़े रहा जाए, सिर्फ ये सोच कर कि ये तूफ़ान मेरे रब की तरफ से आया है और मुझे इस तूफ़ान के थम जाने तक यहीं डटे रहना है, क्योंकि इसके थम जाने के बाद आगे बढ़ने पर ऐसा मौसम आना है जब ये सियाह आसमान साफ़ हो जाना है, और वो साफ़ आसमान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत की सूरत में आना है। आपको पता है कि ये आयत जो मैंने आपको सुनाई है, ये अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर उस वक्त नाजिल की थी जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नबूवत का सिलसिला शुरू करने लगे थे। तब अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सब्र की नसीहत दी थी कि लोगों से नहीं डरना है, ना ही मुश्किलों से घबराना है। बस जो करना है अपने रब के लिए करना है, फिर बाकी मुश्किलें जाने और उनका रब जाने। अब सोचिए कि यहाँ कोई इंसान आपसे मुखातिब नहीं है, बल्कि आपका रब आपसे मुखातिब है, और आपका रब आपसे फरमा रहा है कि ऐसा नहीं है कि राह में मुश्किलें नहीं आनी, बहुत सी मुश्किलें आएंगी। ऐसे हालात हो जाएंगे कि जीना गवारा लगेगा, और ऐसे मामलात बन जाएंगे कि खूनी रिश्ते भी आपके ख़िलाफ़ हो जाएंगे। जब आप अल्लाह की राह पर चलेंगे ना, तो हर वो इंसान जो इस राह पर नहीं है वो आपका दुश्मन बन जाएगा। लोग आपको आपकी कमज़ोर तरीन लम्हात में धोखे दे जाएंगे। दोस्त आपको तब छोड़ जाएंगे जब आपको उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। लेकिन पता है, ये सज़ा नहीं है, ये भी सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, कि सब्र के वक्त अल्लाह आपको हर शय की और हर इंसान की हकीकत दिखा देता है। दोस्तों, आपने उस वक्त मायूस नहीं होना है। लोग आपको ये भी कहेंगे कि क्या फ़ायदा इस सब्र का, जब मिलना वो है ही नहीं। लोग आपसे ये भी कहेंगे कि इस सब्र से कुछ नहीं होना। लोग आपको हर तरह से बहकाएंगे, और पता है क्यों? क्योंकि लोग आपके लिए सबसे बड़ी आजमाइश है। कभी आपने सोचा है कि कायनात की सारी आजमाइशें जो हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी में आती है, वो इंसान के ज़रिए ही आती है, क्योंकि ये दुनिया और इसमें बसने वाले हर शय हमारा टेस्ट है। और मुझे याद है कि मेरे बहुत अच्छे उस्ताद कहा करते थे कि पर्चा आता हो या ना आता हो, खाली कभी नहीं छोड़ना चाहिए। कुछ लिखे हुए पे कुछ ना कुछ नंबर मिल ही जाएंगे, लेकिन खाली पे ना चाहते हुए भी कोई नंबर नहीं लगा सकेगा। और ऐसे ही सब्र का पर्चा है। कैसे भी हो बस सब्र करो, और कैसे भी हो बस यकीन रखो, नंबर ज़रूर मिलेंगे। हिम्मत हार जाओगे तो कुछ भी हाथ नहीं आना। कभी भी इंसान के सामने अपना दुख नहीं रोना। बहुत रोने को जी चाह रहा है तो फ़ौरन जायनमाज बिछाओ और जी भर कर रो लो। इतना रो लो कि जितना कोई इस दुनिया में कभी ना रोया हो। कभी भी अपने यकीन का जिक्र ज़ुबान से लोगों के सामने मत करो। कभी भी लोगों को अपनी दुआएं मत बताओ, वरना लोग आपको डबल माइंडेड कर देंगे और आपकी दुआओं से बरकत उठा ली जाएगी। आपका यकीन डगमगा जाएगा। दोस्तों, कभी भी ज़ुबान से वो अल्फाज मत निकालो जो अल्लाह को आपसे नाराज़ कर दे। जब भी बोलो अच्छा बोलो, जब भी गुमान रखो अच्छा गुमान रखो। कभी भी किसी भी आजमाइश पर फ़ौरन एक्शन मत दो। तहम्मुल के साथ और सोच समझ कर फैसला करो। कभी कभार नुकसान इतना बड़ा नहीं होता जितना लोग हादसे की जगह पर खड़े होकर दूर से देखने वालों के लिए बना देते हैं। लोगों की बातों में नहीं आना, खुद अपनी अक्ल का इस्तेमाल करना है आपने।
کبھی بھی لوگوں سے اللہ کی شکایت نہیں کرنی کہ میں نے فلاں دعا مانگی اور اللہ نے وہ دعا قبول نہیں کی، میں نے تو یقین رکھا تھا لیکن اللہ نے مجھے مایوس کر دیا، نعوذ باللہ۔ یہ الفاظ نہیں بولنے کبھی بھی، خاص کر کے لوگوں کے سامنے۔ اللہ کو وائویلا کرنے والے لوگ نہیں پسند، جو صبر کے نام پر تماشا لگاتے ہیں اور دنیا کو مظلوم بن کر دکھاتے ہیں۔ آپ نے ویسا نہیں بننا جو آپ کے رب کو ناپسند ہو۔ دوستو، یہ سب باتیں آپ نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے، کیونکہ جب آپ یہ باتیں یاد رکھیں گے نا تو آپ کو صبر کرنا آ جائے گا اور آپ کے لیے صبر کرنا آسان ہو جائے گا۔ میری نانی کہا کرتی ہے کہ جیسے جب آپ اللہ کی راہ میں صدقہ دیتے ہیں نا اور وہ صدقہ دینے کے بعد بھول جاتے ہیں، نہ اس انسان کو جتاتے ہیں جس کو صدقہ دیا ہوتا ہے اور نہ ہی اس رب کو جتاتے ہیں جس کے لیے صدقہ دیا جاتا ہے، ویسے ہی دوستو آپ نے صبر بھی اللہ کے لیے کرنا ہے۔ ایسا صبر کرنا ہے کہ غم بھول جانا ہے جیسے کوئی غم تھا ہی نہیں، ہے ہی نہیں۔ صبر اصل میں جبر ہوتا ہے، اور جبر پتہ ہے کسے کہتے ہیں؟ زبردستی کرنے کو کہتے ہیں، یعنی خود کو صبر کے لیے جبر کر دینا، خود پر اتنا جبر کرنا کہ صبر کے علاوہ خود کو کوئی دوسرا آپشن نہ دینا، اسے کہتے ہیں صبر، بلکہ اسے کہتے ہیں اللہ کے لیے کیا گیا صبر، جیسے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ یاد ہے وہ وقت جب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کو اپنے بازوؤں میں لیے بیٹھے تھے اور حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ دم توڑ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئی تو ابن عوف نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یا رسول اللہ، آپ بھی لوگوں کی طرح بے صبری کرنے لگے۔ اس پر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بے صبری نہیں ہے، یہ تو رحمت ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دوبارہ روئے اور فرمایا، آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور دل غم سے ڈھال ہے۔ پھر زبان سے ہم وہی کہیں گے، وہی جو ہمارے پروردگار کو پسند ہے، اور اے ابراہیم، ہم تمہاری جدائی سے غمگین ہیں۔ اللہ اکبر۔ کوئی اس جبر کے عالم کا اندازہ لگا سکتا ہے جو جبر ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے کی آخری سانسوں پر کیا تھا۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارے لیے معجزے کیوں نہیں ہوتے، ہمارے لیے اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی، تو آپ یہ کیوں نہیں سوال کرتے کہ کیا ہم ان ہستیوں جیسا صبر کرتے ہیں جن کے لیے اللہ نے عرش سے مدد کے فرشتے اتارے تھے؟ اب آپ کہیں گے کہ وہ تو نبی تھے اس لیے انہوں نے ایسا صبر کیا، لیکن کیا آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ تھے تو وہ بھی انسان، بس ان میں اور ہم میں یہ فرق ہے کہ انہوں نے جو بھی کیا اللہ کے لیے کیا، اور ہم جو بھی کرتے ہیں محض اپنے لیے کرتے ہیں۔ بس ایک دفعہ وہ سب چیزیں اللہ کا سوچ کر کرے جو آپ اپنے لیے اپنا سوچ کر کرتے ہیں۔ بس ایک دفعہ صبر یہ سوچ کر کرے کہ یہ میں نے اپنے رب تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا ہے، یہ آزمائشیں جو اللہ نے مجھے دی ہے یہ میں نے سزا سمجھ کر نہیں، عاجز سمجھ کر برداشت کرنی ہے، کیونکہ اس سب کے بعد ہمارے لیے ایک صلہ ہے جو ہمارا انتظار کر رہا ہے، اور وہ صلہ اتنا بڑا ہے کہ ساری آزمائش بھی اکٹھی کر لی جائے تب بھی اتنا صلہ نہیں بنے گا جتنا اللہ نے ہمارے لیے لکھ رکھا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہم سب کہتے ہیں کہ صبر بڑا مشکل ہے، اور ایسا ہے بھی، لیکن صبر آسان بھی اتنا ہی ہے جتنا مشکل لگتا ہے، اور یہ بات ہمیں تب سمجھ میں آتی ہے جب ہم اپنی رضا پر اللہ کی رضا کو ترجیح دینے لگتے ہیں۔ میں ایسا نہیں کہہ رہی کہ دعائیں مانگنا چھوڑ دو، دعا مانگو، بار بار مانگو، بے پناہ مانگو، لیکن فیصلہ اللہ پر چھوڑ دو۔ اپنی پوری کوشش کرو لیکن اس کوشش کا صلہ اللہ کے سپرد کر دو۔ یقین کرو صرف اتنا سا کر لینے سے ہی آپ کی زندگی پوری کی پوری بدل جائے گی۔ صبر آزمائش میں نہیں کیا جاتا، بلکہ صبر ہی اپنے آپ میں سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے، اور اس آزمائش میں وہی جیتا ہے جو اپنی خواہش اپنے رب تعالیٰ کے لیے ہار دیتا ہے۔ اب خواہش ہار دینے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ دعائیں ہار دینا یا دعائیں کرنا چھوڑ دینا ہے۔ اس کا مطلب بس اتنا سا ہے کہ اگر ابھی بھی اللہ کی مدد کی توقع رکھی ہے اور اللہ کی مدد نہیں آتی ہے تو یہ سوچ کر صبر کرنا ہے کہ ابھی وقت نہیں ہے، اور یہ سوچ کر آگے بڑھنا ہے کہ آہستہ آہستہ یہ طوفان تھم جائے گا۔ اور یاد رکھنا ہے کہ چلنے سے ہی وقت اور موسم بدلتے ہیں، ایک ہی جگہ کھڑے رہنے سے اللہ کی مدد نہیں آتی۔
اللہ کی مدد کوشش کرنے سے آتی ہے، اور اللہ کی راہ میں صبر کی ہر حد سے گزر جانے سے آتی ہے۔ تو بس پھر اس برے وقت کو برا وقت سمجھنا ہے، بری زندگی نہیں۔ جس رب نے یہ طوفانی ہوائیں چلائی ہے نا، اس کے اختیار میں بادلوں کا نظام بھی ہے۔ اس نے ایک حکم دینا ہے اور اس کی رحمت کی بارش نے یہ مٹی سے گندی ہوئی ساری زمین کو صاف کر دینا ہے، اور آپ کے لیے سارے راستے آسان ہو جانے ہیں۔ بس تھوڑا سا صبر۔ اور دوستو، ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آگے اپنے دوست اور احباب میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور صدقہ جاریہ کے حقدار بنیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔